شدید مالک درجات بلند فرماوے ذوالقرنین حیدر بیمار مولا شفا عطا فرماوے مالک ذکر شبیر دا صدقہ ہر وائز ہر ذاکر ہر خطیب دے سفر بے خطر فرماوے جڑے آمین دے پیادے مولا آمین آکھن دی توفیق عطا فرماوے جتنی تعداد آمین دی آواز نہیں آ رہی میرا مولا اسی دعا منگدے آں ہر ادادار نو کئی بار ہر مسلم دی زواری نصیب فرمائے کچھ ہی آمین اس کو زیادہ ہوئے تو پھر دعا مگنا میرا مولا ساڑھے وقت دے امام دا جلدی ظہور ہو جائے اکبر باطل دا فیصلہ ہو جائے سلوات ایسی پڑھو دعا قبول ہو جائے تو ساڑھی نافری قبول ہو جائے کریے جی مجلس شروع بسم اللہ بڑے بڑے اچھے ذاکر میرے مالکان دے بھائی میرے پڑ گئے تے سیدان دا حکم ہے میں آپ بانی دی حصیت نالا بھرائن پیار بھیر کر دین حاضری ضروری ہے اور انشاءاللہ بشرت زندگی اشرف محرم علیہ رام ٹھیک دست و پیارا ملک وال قدیمی میں امام بارگاہ ملک وال رات جن دے رہتے کوڑی نوکری ادا کرا گئے دست و پیارا بھائی صاحبان سے بشرت زندگی کریے جی نوکری شروع پہلا جملہ کھاں گا اور میں نے اندازہ ہوئے گا ایک دو ترہ چار تقریباً چار پانچ کیمرے لگے تو پانچ اپریل بھی انشاءاللہ باقی سات اکتوبر بھی جڑے جڑے وعدے جناب دی نوکری ادا کرانگے پہلا جملہ ہاتھ کھول رہی پہلا جملہ کھاں گا اور میں نے پتہ لگے گا میں کتنا پڑھنا ہے یا میں ایتھی چھوڑ کے لیا مدن ممبر دینا یا کم از کم تسی اتنا بولو گے میرا دل ہوئے گا جتنا انہاں آکھیا میں وہ گل کر جاواں اسی انہاں نوں نہیں منیا جنہاں واسطے بل پاس کرانے پڑ ہائے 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 آواز آ رہی لوگ ہو سکے میں نہیں روک سکتا اتنے بولیے تو پتر میں
ملدے ہیں ایتھے مولوی کے تے گھر ملدے ہیں قبر حسین تے میرا ہاتھ ہے جیڑی قسمات نچا دے نا نہ تو کیڑا تھا نہ میں گل پڑدا میں اور کچھ پڑھ کے سلام کر لینا کتنا کوئی بولے گا اس کہ میں نہیں روک سکدا جلال حسین آکھیا میں روکاں دے اندر میری شان دے اختیار کچھ نہیں ہوندا بابا تسی مجلس سے چاہے ہو جوان ہو علی دی دھی دے اختیارات تے بول رہے ہیں بڈڑا او ہوندا ہے جے پیراں چ یا کوئی کمی ہوے یا کمی ہوے انہاں نوں تسی بنے ہن سارے فرشے تے راہ جان دے جڑا بندہ پتر دا ٹیسٹ جانے مجلس سے بولنا نہ جانے او مجلس سے چاہے کی ہوے لنگر دا سیدا انتظام کیتا لنگر کرے جاوے جڑا مجلس سے جینا تے بولے حسین دا مہمان بول حسین دا مہمان بول سکیا میں روکا وہ سکیا سمجھ نہیں آ رہی بھلا کدے ہوا بھی رکی فرنٹ والے فرنٹ والے فرنٹ والے فرنٹ والے ہوا بھی رکی نہ چھڑے نہ کرا ہوا بھی رکی وہ سکیا نہیں کدے پرندے میں چپ کیتے شیر فرمایا تیرا شہر تیری حکومت تیرا دربار تیرے اختیارات میں تیرے شہر چائی کھڑیا میں پیچھا چلی میں پیا دیا ہوا روکا ہوا روکا ہو سکے کدے رکی شیر فرمایا وے اس کو خامو قرآن ہوتا ہے یہ دیکھ علی عمران کیسے ہو شکریہ جی ہاتھ اچھا حیدر علی ہو سکیا کیے فضائل اجے میں پڑھنا ہے اجے تمہیں متھے پڑھ رہے ہیں
اگے تے اجے تے میں لب رہیا میں کیڑا کیڑا کتھے ٹکرے لے او جڑا حسین دا لنگر کھا کے نہ بولے اونوں چاہیے تے مر جائے حسین فرمایا کون جتیا او سکھے میں ایک کیمرے ایک دو تری چار پنج چھ کیمرے صرف شکلاں ویکھ رہے او تیری نیت ویکھ رہے امام حسین علیہ السلام دی قسم ہے میں پتر وار دیواں اس صدر تو مینوں کائنات تو پہ اپنے پتراں تو پیاری ہے صدر میں علی دی بیٹی دے اختیارات پڑھ لگا محشر دے میدان وچ بولدا رہے لالا محشر دے میدان تے بولن واہ واہ محشر دے میدان تے بولو تہاڈی دات تھوڑی میری شکل بڑی بندہ زمین ملے پھر میں آکھاں گا سین تیری نوکری جنائی اے کوئی ہور پاسے والا جڑا جان کے نہیں بولیا او سچیا جتیا پھر بھی میں آ سین فرمایا تیرے منن یا نہ منن نال مینوں فرق نہیں اے جائیے نبی دی قبر اٹھاواں اٹھاوا دل کردا ایتھے بوا ایتھے اے سطر تے ایتھے بوا پڑھ کے فورن بوا فخر پڑھ کے پھر واپس آوا داد دے کے اپنے آپ نو پروفیسر اندر دا ذاکر مطمئن کرا پانچ سات بندے بٹ بٹ میرا منہ پہ ویکھن اے بھی ذکر ہی ہے دین گے بسم اللہ کیا بات ہے کیا جملہ تقدیر میں آرام گئی اپنے دین کی تقدیر میں آرام گئی اپنے دشمن کے کرتے ہوئے بدنام گئی اس نے سن رکھا نانا سے حسین ملنی وہ محمد کو بچانے کے لیے اچھا شامی محل میں آن کے بیٹھے جو بے محل اور
ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਜੇ ਦਾਤ ਦੇਸੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਬੈ ਕੇ ਪੇ ਦੇਣਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪੇ ਦਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚੋਂ ਕੀ ਦਾਤ ਦੇਗਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਬਾਤ ਮੇਰੀ ਨਾ ਲੈਣ ਕੇ ਆ ਗਏ ਬੀਬੀ ਤੇਰੇ ਇਖਤਿਆਰਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਸੁਣੇ ਤੇ ਯਕੀਨਨ ਇਹ ਦੀਵਾਰਾਂ ਬੋਲਣਗੀਆਂ ਮੇਰੀ ਨਾ ਲੈਣ ਕੇ ਆ ਗਏ ਸਭ ਅਜ਼ਮਤ ਵੀ ਝੁਕ ਜਾਏ मैं ऐसे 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 ही कह दूं तो तेरी सांसें रुक जा ਸਦਕਾ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਹੋਰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕੋਈ ਅਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਸ਼ਰਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿੰਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਦੋ ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਬਾ ਮਕਾਮ ਮਰਕਜ਼ੀ ਇਮਾਮ ਮਰਗਾ ਬੂਰੇ ਵਾਲਾ ਸੁਬਾ 8 ਵਜੇ ਮਜਲਿਸ ਪਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਸੀ ਰਾਤ ਗਏ ਤੱਕ ਜਦ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਮਦਾ ਖਾਨ ਪੜ ਸਨ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਹੈ ਜਿਤਨੀ ਮੇਰੀ ਔਕਾਤ ਹੋਈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬਤੂਲ ਦੇ ਅਦਾਰਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਕਦਮ ਆਏਗਾ ਇਹ ਮਿੰਨਤ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇ ਜੀ ਜਿਤਨੀ ਔਕਾਤ ਹੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਰਸੂਲ ਉੱਠਦਾ ਉਹਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕੋ ਕਿਉਂ ਭੁਲਾਇਆ ਗਏ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਾਤ ਮਾਰਾ ਗਏ ਚੰਗਰੋਂ ਨੇ ਅਬੀ
یقیناً قبر حسین میں تواڈے نال گل نہیں کردا میرا عقیدہ ہے جے قبر حسین ہے پھر لوگ کربلا جا کے قبر حسین نال گل کر دین میں ایتھے میرے مولا نال گل کرتا میں ادا میرا مولا حالات تسی نہیں جان دے تے کوئی نہیں جاندا میرا مولا سال سجدہ محنت کیتی تسی جان دے بوئے بوئے گین لوگاں دیاں منت کیتیاں ضرور ہوئے میرا مولا جڑا اج تیری ماں دے دکھاں تے نہیں روندا میں سمجھاں گا حالات تو ڈریا ہے مولا انہاں نوں توفیق دے تیری ماں دے دکھاں تے روون میری علی یا علی میں پھر آگ دینا تھی سید کی گل نہیں سنی وہ پیا دے ایک باری وین وہ پھر آگ جی گھر چی ہے نا وہ اس وین نو سمجھے اور دل تک لے جائے بی بی علی علی امام حسین دی قسم ہے میں اتھوں ممبر چھو میرا دل نہیں کر رہا میں پڑھا میں کیوں اتنے دن نہیں پڑھیا بڑا رونا میں کلا بہ کے بی بی میں تیرا دکھ نہیں پہ پڑھتا
میں مر جاواں میں کی سناواں سبحان اللہ بی بی منتا کر دے اج دن بعد میرا دل کر رہا میں تیرے ایک دکھ دی ستا رکھا ماما بازار جاون پوچھ لینا ماما تو ماما بازار جاون بازار وچ رش ہوندا رش ہوے اللہ نہ کرے کوئی اچھی بولے ماما تو پوچھ لینا اگر پتر نال ہوے او ماں دے پیچھے کھڑا ہو جا نہیں آیا بندہ جڑا ماتم نہ کرے وقت یہ کچھ بچتا ہے ورنہ تفصیل کرتا جا اگر میں بی بی دا تو کوشش کراں گا سید جڑے وین میں پڑھدا یا تے او ہی پڑھا یا نہ پڑھا زندگی ایک بار ہی مل رہی ہے بی بی اگر میں تیرا دکھ نہ پڑھا میں انتظار ہی نظر نہیں آتا کرمان ہور علی فرمایا کیڑا کوئی کعبے دا حاجی ہے مجلس کوئی کعبے دا حاجی میرے سامنے بیٹھا ہوئے کوئی تسی کعبے دے حاجی ہو میں تہاڈے تو گواہی مانگ لینا کوئی ہور کعبے دا حاجی ہور بھی بیٹھا ہے جڑے کعبے دے حاجی ہو یہ نام ہی رومن نا تسی جڑے اکھاں نال ویکھا ہو تسی میری تائید کرنا مسجد نبوی تو علی دے ویڑے تائی چوکھا فاصلہ ہے بولو بابا جی بالکل نال ہے بالکل وگر باز نال ہے بی بی میرے ساتھ مکا دے بی بی میں کیا سناوا تے کون روے کیڑی مجبوری آئی علی دے پتر گلی دا ولا مار کے آنے آئے سلا کیا لیا نوکرا کیا کیڑی مجبوری ہے حسنا دے سامنے او پتا کھڑا ہے Yeah.